رکو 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 رکو, یہ بھی آگے, یہ دیکھ, یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ڈکیت شاپ میں داخل ہو گئے ہیں. یہ گن انہوں نے اٹھائی ہوئی ہے اور عملے کو یرغمال بنا لیا ہے, اور اس کے بعد نقدی اور دیگر اشیاء چھین لیے ہیں. یہ کرسر اسی پہ رکھیں, کرسر اسی پہ رکھیں. السلام علیکم جی. جی جی ہاں جی, انہوں نے کہہ کے بتا دیں, یہ بھی بہت بولو گائی ہے تو بولو.